لبیک یا حسین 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 لبیک لبیک یا حسین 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 صبح ٹیک سٹی میں انتہائی پرامن شہریوں کو جو ان کا کام صرف اور صرف خراداری کا فلو ہے یا آزاداری کرتے ہیں اس کے انتظامات کرتے ہیں ایسے افراد کو انتظامیہ بغیر کسی وجہ کے بغیر کسی اشتعال پہ گرفتار کر رہی ہے جس سے مومنین میں اشتعال کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے تو یہ لوگ اس کے احتجاج کے لیے نکلے ہیں اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ پھر فور جو رانا نیم عباس کو اور صغیر حسین کو جانا سے گرفتار کیا گیا ہے ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے صبح ٹیک سٹی میں انتہائی پرامن شہریوں کو جو ان کا کام صرف اور صرف خراداری کا فلو ہے یا آزاداری کرتے ہیں اس کے انتظامات کرتے ہیں ایسے افراد کو انتظامیہ بغیر کسی وجہ کے بغیر کسی اشتعال پہ گرفتار کر رہی ہے جس سے مومنین میں اشتعال کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے تو یہ لوگ اس کے احتجاج کے لیے نکلے ہیں اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ پھر فور جو رانا نیم عباس کو اور صغیر حسین کو جانا سے گرفتار کیا گیا ہے ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے